السلام علیکم، ہمارے چینل یاسر انفو ٹی وی میں آپ سب کا خوش آمدید۔ تو دوستو، آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ آپ اب کسی بھی یوٹیوب ویڈیو کا تھم نیل اچھی کوالٹی میں کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، جب ہم ایسے سیو امیج کے ساتھ کوئی پکچر ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو ہمارے پاس اچھی کوالٹی میں تھم نیل نہیں آتا۔ تو کسی بھی ویڈیو کا اگر آپ تھم نیل حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ اس ویڈیو کا لنک کاپی کر لیں۔ یہ دیکھیں دوستو، کاپی لنک ایڈریس، اور آپ نے پھر ایک ویب سائٹ اوپن کرنی ہے، گیٹ تھم نیل، یہ آ گئی ہے ڈبلیو گیٹ تھم نیل کا یہ ویب سائٹ ہے، اسے ہم اوپن کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ ہمارے پاس ایک ویب سائٹ اوپن ہوگی، ہم اس پہ پیسٹ کریں گے ادھر گیٹ یوٹیوب تھم نیل۔ تو دوستو، یہ دیکھو، ایک ہمارے پاس ایک اچھی کوالٹی میں ایک تھم نیل آ گیا ہے، آپ اسے سیو کر سکتے ہیں کہیں بھی۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ سبسکرائب کرنے سے آپ کے کوئی پیسے نہیں لگیں گے، بس آپ کو یہ ریڈ بٹن پریس کرنا ہے، اور اس کے بعد ایک بیل کا آئیکن آئے گا، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ بیل کے آئیکن پہ کلک کرنے سے آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ ہی آپ سب سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔